الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير، يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير، نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا، وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم، وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک عظیم مقصد کی تکمیل کے لیے پیدا فرمایا، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا، اور ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کی بھلائی اس کی اپنی بندگی میں مزمر قرار دی. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے وہ دین، وہ اسلام اور اپنا پسندیدہ دین دے کر بھیجا، جو دین ہمیں ایک اچھا انسان بھی بناتا ہے، اور ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ اور چہیتا بندہ بھی بناتا ہے. حاضرین جمعہ، سنن ابی داؤد، ترمذی اور مسند احمد میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث مروی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ المرء على دین خلیلہ، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوا کرتا ہے. فَلْيَنْدُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ، لہذا تم میں سے کوئی بھی آدمی اس پر ضرور نظر رکھے، یہ دیکھے کہ اس کس سے دوستی کر رہا ہے، کون اس کا اپنا دوست ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمارے اور آپ کے سامنے اسی مسئلے کو واضح کرتی ہے جس مسئلے کا تذکرہ آپ کے سامنے گزشتہ خطبات جمعہ میں میں نے کیا کہ ایک آدمی کی صحبت اسے بنا بھی سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ چاہے تو اسی صحبت سے وہ آدمی بگڑ کے برباد بھی ہو سکتا ہے. اچھی صحبت آدمی کو بہت سارے فائدوں سے ہمکنار کرتی ہے، فائدہ پہنچاتی ہے، اور غلط صحبت، بری صحبت، غلط لوگوں کا ساتھ اٹھنا بیٹھنا آدمی کو اس کے دین سے دور لے جا سکتا ہے، اس کے اخلاق سے دور لے جا سکتا ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہت بڑی بات آپ نے کہی، کہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، یعنی آدمی کا دین رفتہ رفتہ وہی بن جاتا ہے جس آدمی کے ساتھ وہ دوستی کرتا ہے، اس لیے کہ یہ دوستی، یہ تعلقات آدمی کی دنیا ہی پہ نہیں، آدمی کے دین پر بھی اثر انداز ہوتی ہے. اسی لیے آپ حضرات کے سامنے میں نے گزشتہ خطبات میں نیک صحبت کے فائدے کیا ہیں اس حوالے سے بہت ساری باتیں رکھی. آج میں چاہتا ہوں کہ یہ جو بری صحبت ہوتی ہے، غلط صحبت ہوتی ہے، اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں، اس حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں. حاضرین گرامی، انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے ایسا بنایا ہے کہ وہ اپنے ماحول سے متاثر ہوتا ہی ہے. ملنے ملانے والے، اٹھنے بیٹھنے والے، ساتھ میں کام کرنے والے، ساتھ میں صبح و شام بتانے والے، کھیل کود کے ساتھی، کاروبار کے ساتھی، حتیٰ کہ اس سے آگے بڑھ کر آپ کی اپنی بیویاں، اور اگر خواتین ہیں تو آپ کے اپنے شوہر، یہ آپ کے اپنے دین پر اثر انداز ہوتے ہیں. اسی لیے اسلامی شریعت اس بات کی سخت تاکید کرتی ہے کہ آپ کی ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ کبھی کسی غلط آدمی کو اپنی صحبت میں جگہ نہ دیں، غلط آدمی سے اپنی دوستی نہ رکھیں، غلط آدمی کو اپنا دوست بنا کر نہ رکھیں. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ معاملہ صرف دنیا کے ایک مسرورت کا نہیں ہے کہ لوگوں کو لوگوں سے تعلقات کی ضرورت ہے، لوگوں کو لوگوں سے ملنے کی ضرورت ہے. اسلامی شریعت بتاتی ہے دنیا کے یہ تعلقات آدمی کا دین بن جاتے ہیں، دنیا کے انہی تعلقات سے آدمی اپنا دین لیتا بھی ہے، اپنا دین گواتا بھی ہے. اسی لیے آدمی کو دوستی کرنے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ آدمی دوستی کے لائق ہے کہ نہیں، یہ آدمی رشتہ کرنے کے لائق ہے کہ نہیں، یہ آدمی ساتھ وقت گزارنے کے لائق ہے کہ نہیں، یہ آدمی ہمارے اور آپ کی زندگی کے قیمتی لمحات اس کو دے جانے کے قابل ہے کہ نہیں، یہ مسئلہ ایک انسان کو باریکی کے ساتھ دیکھنا چاہیے. آپ اگر دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے بہت ساری باتیں ہمارے اور آپ کے سامنے رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی عملی زندگی میں، اور آپ نے اپنے صحابہ کی جو تربیت فرمائی، صحابہ کرام نے اپنی عملی زندگی میں، اور اس کے بعد اگر آپ دیکھتے جائیں ہر دور کے نیک مومنین کی زندگی میں، قرآن مجید کی اس تعلیم کا اثر آپ کو نظر آئے گا کہ نیک لوگ کبھی برے لوگوں کی صحبت نہیں اختیار کرتے. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ برے لوگ نیک لوگوں کی صحبت میں آ کر اچھے بننے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا آدمی کبھی برے آدمی کے ساتھ یا برے لوگوں کے ساتھ جا کر اپنا وقت بتانے والا کبھی نہیں بنا کرتا. اسلامی شریعت کی دی ہوئی اس تعلیم کو ہم اور آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی، اب ہم اور آپ جب بری صحبت کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہماری یہ صحبت کئی طرح سے، ایک تو ہمارا اور آپ کا کاروبار ہے جہاں ہم کاروبار کرتے ہیں، اور آدمی غیر محسوس طریقے سے کاروبار کے جو لوگ ہوتے ہیں ان سے تعلقات بھی بڑھا لیتا ہے، ان سے اپنے تعلقات بھی بڑھا لیتا ہے، دوستیاں بھی ہو جاتی ہیں، وقت بھی گزرتا ہے ان کے ساتھ، ان کے ساتھ کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ان کے عادات و اطوار میں شریک ہونا، یہ بھی ہوتا ہے. ہمیں سے بہت سارے لوگ کاروبار سے ہٹ کر بستی محلے کے معاملات میں دوست بناتے ہیں،
جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رہتا ہے رفتہ رفتہ آدمی ان کے ساتھ کھانا پینا ان کے ساتھ چلنا پھرنا ان کے عادات و اطوار میں ان کا ساتھ دینا ساتھ لینا آدمی بستی محلے میں بھی دوستیاں کرتا ہے آدمی کئی بار سفر پہ نکلتا ہے کئی بار آدمی کسی کاز کسی کام کسی ذمہ داری کو نبھانے کے لیے ایک دوسرے سے قریب آتا ہے لیکن یہ معاملات رفتہ رفتہ دوستی میں بدلتے چلے جاتے ہیں اور اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ یہی دوستیاں آگے بڑھ کر آدمی کے اپنے دین پہ اثر انداز ہونے لگتی ہیں نئے زمانے کے اندر یہ دوستیاں نہ صرف یہ کہ جسمانی دوستیاں یعنی قریبی آدمی آدمی سے ملتا ہے نئے زمانے میں یہ جو انٹرنیٹ ہے یوٹیوب پر آپ جن کو دیکھتے ہیں جن کو سنتے ہیں فیس بک پہ جن کو آپ فالو کرتے ہیں جن کے ساتھ آپ صبح شام گزارتے ہیں یوٹیوب کے الگ الگ چینل جن کے ساتھ آپ کا رشتہ ہے ہر دن ایک فیڈ ملتی ہے ہر دن کچھ نیا آتا ہے آپ نے جن کو اپنا دوست بنایا ہے اگر وہ آدمی اچھا ہے نیک ہے دیندار ہے اگر وہ آدمی سنت پر ہے بدعتوں سے پاک ہے گمراہیوں سے دور ہے یہ آپ کی میری زندگی کو بنانے والا بن سکتا ہے اس کی وجہ سے اللہ کے فضل و کرم کے بعد ہماری اور آپ کی دنیا میں سدھار آ سکتا ہے دین میں سدھار آ سکتا ہے لیکن اگر وہ آدمی غلط ہو کسی بھی حیثیت سے غلط ہو تو پھر یقین مانے یہ آدمی ہم اور آپ کے دین و ایمان کو برباد کرنے والا بن جاتا ہے حاضرین گرامی اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر صحبت صحیح نہیں ہوگی نا تو آدمی اپنی دنیا بھی گوائے گا اپنی آخرت بھی گوائے گا میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھوں تاریخ اسلام میں ایک آدمی عمران ابن حطان تابعی ہیں صحابہ کے شاگردوں میں نام آتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی صحابیہ سے حدیث روایت کرنے والا یہ آدمی عمران ابن حطان بڑا نیک آدمی تھا علم حدیث میں بڑا اونچا مقام بھی تھا اس آدمی کا اس نے ایک خاتون سے شادی کی شادی کرنے سے پہلے ہی اس کو پتا تھا کہ وہ خاتون خوارج میں سے خوارج کے عقیدے سے متاثر ہے خوارج کی رائے رکھتی ہے گمراہی پر ہے وہ خاتون لوگوں نے اس سے کہا کہ تم جس سے شادی کرنے جا رہے ہو وہ خارجی عورت ہے دیکھو اس کا مذہب اس کا دین غلط ہے اس سے شادی مت کرو اس آدمی نے کہا عمران ابن حطان نے کہا ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب لوگوں نے اس سے کہا تو اس نے جواب دیتے ہوئے کہا میں شادی ہی اس لیے کر رہا ہوں کہ اسے اس کی گمراہی سے ہٹا کر سیدھے راہ راست پر لے آؤ سنت کے راستے پر لے کر آؤ شادی کی زیادہ دن نہ گزرے زیادہ وقت نہ گزرا کہ یہ کیا اس کو بدلتا اس خاتون نے اسے بدل دیا وہ سنت پہ کیا آتی یہ خود بدعت پہ چلا گیا اور خارجی بن گیا اور خارجی بھی اس درجے کا خارجی بنا کہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا ایک خارجی نے اس کا نام ابن ملجم تھا ابن ملجم خارجی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس نے شہید کیا تھا اور حضرت علی اس وقت علم میں تقوی میں امت کے امام تھے خلیفہ وقت تھے مسلمانوں میں سب سے نیک انسانوں میں آپ کا نام تھا حضرت علی ابن ابی طالب کو قتل کیا تھا ابن ملجم نے اور یہ خارجی اس قدر اس سے متاثر تھا کہ حضرت علی کے بجائے ابن ملجم کی تعریف میں اس عمران ابن حطان نے اشعار کہے بہت بڑا شاعر تھا اس نے ابن ملجم کی تعریف کرتے ہوئے اشعار کہے اس ساری گمراہی کی بنیاد کیا تھی اس ساری گمراہی کی بنیاد کیا تھی محض ایک مسئلہ کہ ایک ایسی خاتون کو اس نے اپنی زندگی میں لایا جو ایک بدعتی خاتون تھی اور یہ سوچ کر کہ یہ اسے متاثر کر لے گا کیا لیکن ہوا یہ کہ خود بخود وہ متاثر ہو گیا حاضرین گرامی اسی لیے اسلامی شریعت کے دیے ہوئے اس اصول کو یاد رکھیں کہ المرء علی دین خلیلی آدمی اپنے ساتھی کے دین پر ہوتا ہے آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اپنی دوستی میں کس کو لا رہا ہے کس کو آدمی اپنی دوستی کے قابل بنا رہا ہے یا کس کے ساتھ اپنا وقت گزار رہا ہے اس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے میرے بھائیو یہ صحبتیں یہ تعلقات یہ دوستیاں یہ آپ کے دین و ایمان پر اثر انداز ہوتے ہیں سب سے پہلے نمبر پہ یاد رکھو آپ کے ایمان اور عقیدے پہ اس کا حملہ ہوگا آپ غیر مسلموں سے یہاں تعلقات رکھتے ہیں تعلقات کاروبار کا حصہ تعلقات سماج کا حصہ تعلقات زندگی گزارنے کے لیے انسان کا انسان سے تعلق ضروری ہے اسلامی شریعت کہتی ہے ضرورت کے وقت بقدر ضرورت بوقت ضرورت لوگوں سے دوستیاں رکھنا یا دو لوگوں سے تعلقات رکھنا اسلامی شریعت اس کی اجازت دیتی ہے لیکن یہ تعلقات حد سے آگے بڑھ کر جب دوستیوں میں بدل جاتی ہیں نا تو نوبت یہاں تک آتی ہے آدمی ایک مرتبہ اسے مسجد لاتا ہے آدمی ایک مرتبہ اسے مسجد لاتا ہے اگلی بار آدمی اس کے ساتھ مندر بھی جاتا ہے
میرے بھائیو یہ مسئلہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت، اور یہ معاملہ اگر اللہ نہ کرے سیاست سے جڑ جائے تو یہاں تو سیاست سب کو خوش کرنے کا نام ہے، سب کی خدمت سب کے کام کرنے کا نہیں، سب کو خوش رکھنا ہے، اور خوش رکھنے کے لیے آدمی مزاروں پہ بھی جاتا ہے، مندروں پر بھی جاتا ہے، آدمی ان کی عید بارات میں بھی شریک ہوتا ہے، پوجا میں شریک ہوتا ہے، آدمی یہ کہتا ہے میں پوجا نہیں کر رہا ہوں، اللہ کے بندو سوال یہ نہیں کہ تم نے پوجا کی کہ نہیں کی، سوال یہ ہے کہ جن کی صحبت میں رہ کر پوجا میں شرکت کر رہے ہو کہ اسلامی شریعت کی نظر میں اس پوجا میں شرکت کی تمہیں گنجائش ہے، کہ اس کا تمہیں جو اختیار ہے کہ ایسے مقامات پہ تم حاضری دو؟ اللہ کے بندو دیکھو اپنے تعلقات کو دیکھو، تعلقات اسلامی شریعت حرام نہیں قرار دیتی، ایک کافر سے ایک منکر سے ایک گمراہ سے آپ کے تعلقات ہو سکتے ہیں لیکن دوستی نہیں ہو سکتی، آپ کو اپنا دین بچا کر لوگوں سے تعلقات رکھنے، آپ کو اپنے دین کی حفاظت کر کے لوگوں سے تعلقات رکھنے، ورنہ کتنی مثالیں آپ کو دوں، اچھے خاصے علم والے بھی جب بدعتیوں سے تعلقات رکھنے والے ہو گئے ہیں نا، دیر سویر بدعتی ان کو متاثر کر کے چھوڑیں۔ میں آپ کو بتاؤں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے شاگرد حضرت عکرمہ رحمت اللہ علیہ جلیل القدر تابعی ہیں، قرآن کی تفسیر میں امام ہیں، تفسیر قرآن میں امامت کے درجے پر ہیں، لیکن عکرمہ رحمت اللہ علیہ نے چند دن خوارج کی صحبت میں گزارے، مورخین نے لکھا ہے کہ ان کے ساتھ رہتے رہتے، خود مفسر قرآن تھے لیکن خوارج کے درمیان رہتے رہتے خوارج کی رائے سے حضرت عکرمہ بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ اللہ کے بندو یہ بات یاد رکھنا، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایک بات سکھاتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نقصان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا من جمع المشرکین او سکن معهم فهو منهم، جو آدمی مشرکین کے ساتھ رہتا ہے ان کی صحبت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے تعلقات ہماری دوستیاں کن کے ساتھ ہیں، آپ کن کے ساتھ اپنی صبح شام گزار رہے ہیں، اسی لیے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے سب سے پہلے ایمان اور عقیدے کے اعتبار سے چوکن نہ رہنا، جس آدمی کا ایمان صحیح نہیں، مشرک ہے، کافر ہے، بڑی بدعتوں کا شکار ہے، گمراہ ہے، بڑی بڑی بدعتوں کے مبتلا ہو رہا ہے، بڑی بڑی بدعتوں کی طرف دعوت دے رہا ہے، ایسا آدمی آپ کا دوست نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ یہ آدمی اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے صحیح دین کا دشمن، اللہ کا دشمن ہے، اور وہ اللہ کا دشمن ہو آپ کا دوست نہیں ہو سکتا۔ سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیتیں آپ پڑھ کر دیکھیں، سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیتیں پڑھ کر دیکھیں، اللہ نے اسی بات سے تو منع فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے اللہ کے ایمان والو میرے دشمن تمہارے دشمن جو ہیں ان کو اپنا دوست نہ بنایا کرو۔ اللہ کے بندو یہ دیکھا کرو کہ تم نے دوستیاں کس سے کی ہیں، کس سے تمہاری دوستیاں، یہ تمہاری دوستیاں تم سے تمہارا دین چھین لیں گی۔ میرے بھائیو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ بڑی صحبتیں آدمی کا دین چھین لیتی ہیں اور بڑی صحبتیں آدمی کے اخلاق کو بھی برباد کر دیتی ہیں، بات دین و ایمان تک نہ بھی پہنچے، مان لے سری دیر کے لیے کہ آدمی مشرک نہیں، کافر نہیں، بدعتی نہیں، گمراہ نہیں، لیکن آدمی گناہوں میں مبتلا، کوئی آدمی حرام کاروبار ناجائز کاروبار کرتا ہے، کوئی آدمی حرام عادتوں کا شکار ہے، کوئی آدمی کسی غلط چیز میں مبتلا ہے، غلط عادت کا شکار ہے، آپ جس کی صحبت اختیار کریں گے دیر سویر اس حوالے سے آپ متاثر ضرور ہوتے ہیں، اور متاثر آدمی کیسے ہوتا ہے معلوم آپ کو، دکھا کریں یہ آپ اپنی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں، یہ مثالیں آپ کو اپنے دائیں بائیں ملیں گی، آپ کی گلی میں ملیں گی، آپ کی بستی میں ملیں گی، آپ کے محلے میں ملیں گی، اور اگر اللہ نہ کرے، اللہ کرے کہ ایسا ہوگی نہ ہو مثالیں، تو آپ ذرا اور آگے دیکھیں دنیا میں ایسی مثالیں دسیوں مل جائیں گی کہ ابتدا ایسی ہوتی ہے، ایک اچھا آدمی، نیک آدمی، شریف آدمی، بے گناہ آدمی، متقی آدمی، یہ غلط عادت و اطوار والے آدمی سے دوستی بناتا ہے۔ دوستی میں ابتدا کیا ہوتی ہے؟ آدمی کو اس آدمی سے بھی نفرت ہوتی ہے، اس کی غلطی سے بھی نفرت ہوتی ہے، آدمی کو اس کی عادت سے بھی نفرت ہے اور آدمی سے بھی نفرت ہے، لیکن کس وجہ سے اس سے تعلقات بنائے؟ اب یہ تعلقات روز کی ضرورت بنتے گئے، رفتہ رفتہ آدمی اس مقام پہ آتا ہے یہ کہتا ہے آدمی اچھا ہے لیکن اس کی یہ عادت بری ہے، ایک درجہ اتر آیا آدمی نیچے، آدمی اچھا ہے لیکن اس کی یہ عادت بری ہے، پھر رفتہ رفتہ وہ مقام آتا ہے، چند دن بعد آدمی یہ کہنے لگتا ہے کہ بھائی تو اچھا آدمی ہے، تیری عادت بری ہے، تو میرے سامنے مت کر، پیچھے کرنا ہے تو کر لے، آدمی دوسرے درجے میں اتر کر آتا ہے۔
تیسرا موقع آتا ہے چند دن اور گزرتے ہیں آدمی رفتہ رفتہ دوستی میں اتنا پختہ ہونے لگتا ہے وہی کام اب اس کے سامنے بھی ہونے لگتا ہے سامنے ہوتا آدمی صرف کہتا ہے ڈال دیتا ہے کہتا ہے چاہے جتنا بولو تو اپنی عادت نہیں چھوڑے گا نا تو نہیں سدھرے گا نا ڈانٹے گا لیکن آدمی برداشت کرنے لگتا ہے پھر وہ مقام آتا ہے کہ آدمی اس برائی کو برا سمجھنا بھی چھوڑ دیتا ہے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے یہاں تک اگر رک جائے تو غنیمت یہاں تک اگر رک جائے تو غنیمت ہے لیکن پھر وہ مقام بھی آنے لگتا ہے بعض لوگوں کی زندگی میں کہ وہ کام جو کل اسے برا لگتا تھا یہ آدمی اس کے ساتھ جو ہے پھر اس میں شریک ہونے لگتا ہے اور ایسا ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا بیڑی سگریٹ کی عادت نہیں تھی بہت سارے لوگوں کو لیکن ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کی جن کو یہ عادت لگی تھی لت لگی تھی وقت وہ بھی آیا کہ دوسروں کے برابر یہ بھی ان کے ساتھ ہو گئے یہ بھی انہی جیسے حرکات و سکنات والے ہو گئے اور میں آپ کو بتاؤں بسا اوقات یہ بھی منظر ہوتا ہے آغاز تو یہ تھا کہ یہ اچھے تھے وہ برا تھا انجام یہ ہوتا ہے کہ ساتھ رہتے رہتے ایک دن وہ آتا ہے جو برا تھا وہ اپنی ہی جگہ رہتا ہے یہ جو اچھا تھا بگڑتے بگڑتے برے سے زیادہ برا ہو جاتا ہے اس سے آگے دو قدم نکل جاتا ہے انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے اثر قبول کرنے والی بات رکھی ہے اور انسان جب ایسی صحبتیں اختیار کرتا ہے نا تو بری صحبتیں آدمی کو رفتہ رفتہ اس میں مبتلا کرنے لگتی ہیں کتنی مثالیں آپ کو میں دے سکتا ہوں لوگ سود سے بچا کرتے تھے سودی کاروبار سے نفرت تھی لیکن اپنے ملنے ملانے والے دوستوں کے ساتھ ابتدا پیش گئے ان کے معاملات میں دخل دیا رفتہ رفتہ یہ ہوا خود سودی معاملات میں شکار ہو گئے مبتلا ہو گئے خود بھی سود لینے دینے والے ہو گئے صحبتوں نے سود دینے والا لینے والا بنا دیا کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی عادت و اطوار میں کوئی برائی نہیں تھی لیکن غلط لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے یہ صورت حال آئی کہ لوگوں نے رفتہ رفتہ ان عادتوں کو بھی قبول کرنا شروع کر لیا میرے بھائیو یاد رکھو کم سے کم درجہ برے آدمی کی صحبت کا یہ ہوتا ہے کہ آدمی برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دیتا ہے یاد رکھو اللہ نے جو برائی کی نفرت دل میں رکھی ہے نا برائی کو برائی ماننے والا جو ایمان اللہ نے دل میں دیا ہے نا یہ ایمان بڑا قیمتی ہے جس دن یہ احساس گھٹنے لگے سمجھنا آپ اس کی صحبت کے غلط اثرات میں مبتلا کر دیے گئے جس دن آپ کا دل بدلا ہوا نظر آئے پہلے دن جیسے آپ نہ رہ جائیں آپ سمجھ جائیے کہ آپ کی برائیوں نے آپ کو بدل دیا ہے آپ کی صحبت نے آپ کو برائیوں کے معاملے میں نرم بنا دیا اور آج ہمارے سماج میں یہی معاملہ دیکھیں کل آدمی کوئی کام کرتے ہوئے چھپا کے کرتا تھا آج علل اعلان کرتا ہے کل کوئی غلطی آدمی کرتا تھا تو چھپ کے کرتا تھا آج لوگوں کے سامنے کرتا ہے وجہ کیا ہے یہی ہوتا ہے برائیوں کی صحبت کا اثر یہی ہوتا ہے برے لوگوں کے ساتھ تعلقات کا نتیجہ کہ آدمی رفتہ رفتہ برائیوں میں خود بھی مبتلا ہونے لگتا ہے میرے بھائیوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثوں کا آپ کو حوالہ دیتا ہوں ان حدیثوں کی گہرائی کو آپ سمجھنے کی کوشش کرو دیکھو اسلامی شریعت نے بری صحبت کے اثرات سے کس قدر زیادہ سختی سے منع کیا پہلی مثال بنی اسرائیل کے اس آدمی کی ہے جس نے 99 لوگوں کو قتل کر دیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا 99 لوگوں کو اس نے قتل کر دیا اور اس کے بعد اسے احساس ہوا میں اتنا برا کہ 99 لوگوں کا قتل کر چکا ہوں آیا اور آ کر ایک عبادت گزار نیک انسان سے پوچھا کہ کیا میرے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے اب ہر نیک آدمی عبادت گزار آدمی علم والا ہو یہ ضروری نہیں اور دین عبادت سے زیادہ علم کا نام ہے اور جب آدمی علم والا نہ ہو تو وہ اپنے حق میں تو اچھا ہے لیکن لوگوں کے حق میں وہ اچھا نہیں ہو سکتا اس لیے کہ بغیر علم کے وہ دینی رہنمائی نہیں دے سکتا اس نے پوچھا کیا میرے گناہ کی توبہ ہے 99 لوگوں کو قتل کر چکا ہو کیا مجھے توبہ کا موقع ہے اس آدمی نے سوچا عبادت گزار آدمی تھا نیک تھا لیکن علم نہیں تھا تو اس نے کہا تم 99 لوگوں کو قتل کرو تمہیں تو اللہ معافی نہیں کرے گا اب اس کو اتنا غصہ آیا کہ 99 کے بعد اس نیک آدمی کا بھی قتل کر دیا پورے 100 مکمل کر دیے لیکن اس کے اندر کی طرف ختم نہیں ہوئی اور کوسہ ہوا گیا اللہ کا کرنا کہ اگلی بار کسی علم والے سے ملاقات ہوئی علم والے نے کہا کہ ہاں سچے دل سے اگر توبہ کرو تو اللہ بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کر سکتا ہے ابھی بھی توبہ کا امکان ہے توبہ کر لو اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ قبول کر سکتا ہے
اس آدمی نے سچی توبہ کر لی اب اس علم والے نے اس کی یہ بھی رہنمائی کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے اس نے کہا دیکھو تم ایک کام کرو تمہاری توبہ کے لیے اچھا ہے کہ جس بستی میں رہتے ہو اس بستی کو چھوڑ دو کہ یہاں برائیوں کا غلبہ ہے اور یہاں رہتے ہوئے تمہارا گناہوں سے بچنا قتل سے توبہ کرنا مشکل ہے. تم ایک کام کرو یہاں سے اگلی بستی چلے جاؤ اگلی بستی چلے جاؤ جس بستی میں نیک لوگ رہتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے وہ نکلا راستے میں انتقال کر گیا موت کا وقت تھا آگے انتقال کر گیا. دونوں قسم کے فرشتے آئے بری روح لے جانے والے فرشتے بھی آئے نیک روح لے جانے والے فرشتے بھی آئے. بری روح لے جانے والے فرشتے کہتے ہیں 100 لوگوں کا قاتل ہے اسے ہم لے جائیں گے. نیک روح لے جانے والے فرشتے کہتے ہیں کہ توبہ کیا ہے ہم اس کی روح لے کر جائیں گے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ بھیجا گیا فرشتوں کو بتایا گیا زمین ناپ کے دیکھ لو برائی کی سرزمین سے قریب تھا تو وہ برا میں ہوگا اگر نیکی کی سرزمین سے قریب تھا تو نیک ہوگا. اللہ کے نبی نے فرمایا زمین ناپی گئی اللہ تعالیٰ نے نیکی کی زمین سے کہا تو ذرا اور سکڑ جا تاکہ یہ بندہ نیکی کی سرزمین سے قریب ہو جائے. بالآخر اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی توبہ ایسے قبول کی کہ نیک روح لے جانے والے فرشتوں نے اسے اپنے ساتھ لے لیا. بھائیو اس حدیث میں جو سبق مجھ کو اور آپ کو لینا چاہیے وہ یہ کہ آپ اور میں اگر برائیوں سے بچنا چاہتے ہیں نا رکنا چاہتے ہیں نا تو برائیوں سے رکنے کے لیے صرف عزم اور ارادہ ہی کافی نہیں عزم و ارادے کے ساتھ اپنا ماحول بدلنے کی بھی ضرورت ہے. جس ماحول میں رہ کے برائیاں کرنا سیکھے ہو جس ماحول میں رہ کر برائیاں تمہاری زندگی میں آئی ہیں جس ماحول میں رہ کر تم بگڑے ہو اسی ماحول میں رہ کے سدھرنا چاہو گے یا تو سدھر نہیں پاؤ گے یا سدھرنا بہت مشکل ہو جائے گا بہت مشکل ہو جائے گا. اس لیے سدھار کا ایک طریقہ یہ ہے کہ عزم و ارادے کے ساتھ اپنا ماحول بدلو اپنے تعلقات بدلو اپنے ملنے ملانے والے بدلو. جب تک غلط لوگوں کا ساتھ نہیں چھوڑو گے غلطیاں شاید تمہارا ساتھ نہیں چھوڑ پائیں گی. اس لیے اپنے ماحول کو بدلنے کی کوشش کرو. یہ پہلی حدیث ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کے ماحول کی تبدیلی آدمی کے سدھار کے لیے ضروری. اور یہ بات ہم خود ذاتی تجربے سے بھی جانتے ہیں. آپ کو احساس نہیں ہوتا جن مقامات پہ آپ نے کوئی گناہ کیا کوئی غلطی کی کوئی مقام جب کبھی آپ اس مقام پہ جاتے ہیں آپ کو اپنا گناہ بھی یاد آتا ہے اور بسا اوقات گناہ کا شوق بھی آدمی کے اندر بڑھتا ہے بسا اوقات پرانی باتیں یاد آتی ہیں. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی زنا کرتا ہے زانی کی جو سزا اسلامی شریعت نے مقرر کی ہے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت پہلے اتاری تھی بعد میں منسوخ ہوئی کہ جو آدمی شادی شدہ ہے اور زنا کرتا ہے اسے سنسار کر دیا جائے گا پتھروں سے مار کے ختم کر دیا جائے گا اور جو آدمی غیر شادی شدہ ہے اور زنا کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائے اسے 100 کوڑے لگیں گے اور ساتھ میں اللہ کے نبی نے کہا جلد مئت و تغریب عام 1 سال کے لیے اسے شہر سے باہر نکال دیا جائے گا. 1 سال کے لیے اس شہر سے اس بستی سے باہر نکال دیا جائے گا جس شہر جس بستی میں اس نے یہ گناہ کیا یہ زنا کیا یہ غلطی کی ہے. یہ کیوں کیا جائے گا؟ ایک تو اس کی یہ سزا ہے کہ اسے مارنے کے ساتھ شہر سے نکالا جا رہا ہے. لیکن اہل علم نے ایک اور پہلو اس حدیث سے مستنبط کر کے بتایا وہ کیا ہے کہ اسلامی سزائیں بھی ہیں اور آدمی کی اصلاح کا ذریعہ بھی ہیں. سزائیں بھی ہیں اور یہی سزائیں آدمی کی اصلاح کا ذریعہ بھی ہیں. اور یہ 1 سال بستی سے باہر نکال بھیجنے کا مقصد ایک مقصد ان میں سے ایک بھی یہ بھی ہے کہ یہ آدمی اگر اسی بستی میں رہے گا اسی گلی میں رہے گا اسی محلے میں رہے گا وہی صبح وہی شام وہی ماحول تو پھر اسے گناہ کی وہ یاد پھر سے ستائے گی پھر سے گناہ کی دعوت وہ حالات دیں گے. اس لیے اگر آدمی بستی چھوڑ کر باہر نکل گیا نیا شہر نیا علاقہ شاید نیا علاقہ نیا ماحول اس کے لیے زنا کو مشکل کر دے. اس کے لیے ہو سکتا ہے سنبھلنے کا اگر اندر سے ارادہ ہو تو باہر کا ماحول بھی مددگار ہو. اسی لیے اس سے کہا گیا کہ جلد مئت و تغریب عام 100 کوڑوں کے ساتھ اسے شہر سے باہر بھی نکال دیا جانا چاہیے. حاضرین گرامی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قسم کی احادیث سے جو سبق ملتا ہے وہ کیا ہے؟ یاد رکھنا میرے بھائیوں آپ اور میں اگر گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں برے ماحول میں رہ کر برائیوں سے بچنا مشکل ہوتا ہے برے لوگوں میں رہ کر برائی سے بچنا مشکل ہوتا ہے گمراہ لوگوں کے ساتھ رہ کر گمراہی سے بچنا مشکل ہوتا ہے بدعتی کی دوستی میں رہ کر بدعت سے رہنا مشکل ہوتا ہے مشرک کے ساتھ رہ کر شرکی الفاظ اعمال کاموں سے حرکتوں سے بچنا مشکل ہوتا ہے یہ کافر کے ساتھ رہ کر کفری اعمال سے بچنا مشکل ہوتا ہے.
ایک تو گناہ سے بچنا مشکل ہوتا ہے اور اللہ نہ کرے اگر بگڑ گئے غلطیاں ہو چکی نقصان اٹھا چکے اب سدھرنا چاہتے ہیں بڑے کے ساتھ رہ کر سدھرنا بھی مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانا بھی مشکل ہوتا ہے اور اللہ نہ کرے اگر مبتلا ہیں تو اس سے نکل کر باہر آنا بھی مشکل ہوتا ہے اس لیے سیدھے سیدھے اپنی زندگیوں کے لیے فیصلہ لو کہ تمہارا اپنا دوست کون ہے تمہارا اپنے وقت تم کس کے ساتھ گزار رہے ہو میرے بھائیو بری صحبت کے بڑے نقصانات ان میں سے ایک نقصان اسلامی شریعت نے اور بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک مسئلہ یہ بھی بیان فرمایا کہا جب مشرکوں کافروں کے ساتھ رہو نا وہ دین کا مذاق اڑائیں یہ دین پر اعتراضات کریں ایسی مجلسوں میں نہ بیٹھا کرو ایسی مجلسوں میں نہ بیٹھا کرو وہ برائی کرتے ہیں وہ اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں وہ قرآنی آیتوں کا ٹھٹا کرتے ہیں وہ قرآن کی تکذیب کرتے ہیں جھٹلاتے ہیں تم ان کے ساتھ نہ بیٹھا کرو کیوں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا انکم اذا مثلہم اگر تم نے اختیار رکھتے ہوئے ان کے ساتھ بیٹھنا گوارا کیا تم بھی انہی میں سے سمجھے جاؤ گے تم بھی انہی میں سے سمجھے جاؤ گے اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی میرے بھائیوں یہ قرآن کیا بیان کردہ وہ اصول ہے جسے ساری دنیا آزماتی ہے لوگ کیا دیکھتے ہیں آپ رشتہ کرنے جاتے ہیں نا تو رشتہ کرنے سے پہلے آپ بھی تو دیکھتے ہیں کہ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے وجہ کیا ہے لوگ آدمی کو نہیں دیکھتے آدمی کے دوست کو دیکھتے ہیں لوگ آدمی کی صحبت دیکھتے ہیں یاد رکھنا میرے بھائیوں اسلامی شریعت آپ کو ایک ضابطہ یہ بتاتی ہے اگر آپ کسی برے آدمی کے ساتھ رہتے ہیں اور برائی کا انکار نہیں کرتے ہیں تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں آپ گنہگار ہوتے ہیں پھر آدمی کو ایسی صحبت کیوں اختیار کرنا کہ جن کی صحبت میں رہنا خود دن بدن گناہوں کا سبب بنے ایک آدمی قرآنی آیت کا انکار کر رہا ہے ایک آدمی حدیث رسول کا انکار کر رہا ہے ایک آدمی اسلامی شریعت کے کسی حکم پہ اعتراض کر رہا ہے ایک آدمی اسلامی شریعت کی کسی تعلیم کا مذاق اڑا رہا ہے ایک آدمی اپنی زندگی میں مانتا سب کچھ ہے لیکن بے نمازی ہے شرابی ہے بدکار ہے خطا کار ہے آپ اس کے ساتھ رہتے ہیں اور دوستی میں لحاظ میں اور بسا اوقات آدمی یہ سوچ کر کتنی مرتبہ بول چکا ہوں اب اور کتنا بولوں گا اگر آدمی خاموشی اختیار کر لیتا ہے نا تو گناہوں پہ خاموشی اسلامی شریعت کی نظر میں جرم ہے گناہوں پہ خاموشی اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ ہے اور آپ فرمائیں اگر ایسی خاموشی اختیار کریں گے نا برے لوگوں کی صحبت میں رہنے کا ایک نقصان ہی ہے گناہ وہ کریں اس کے ساتھ ہم بھی بھگتنے والے بن جائیں اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایسی غلطی کرنے سے منع کرتی ہے رکنے کی تعلیم دیتی ہے میرے بھائیو ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں لوگ آپ کے بارے میں آپ کی صحبتوں سے فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے آپ لوگ کہیں میں بروں کے ساتھ ہوں برا نہیں ہوں لوگ کہیں گے ٹھیک ہے برے نہیں ہو لیکن برے نہیں ہو سکتے اس کی کیا ضمانت ٹھیک ہے اب تک صبرے ہوئے ہو کل نہیں بگڑو گے اس کی کیا ضمانت ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بری صحبت انسان کو تباہ کرنے والی بنتی ہے حاضرین گرامی بات کو میں زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا تو نہیں دینا چاہتا لیکن ایک مسئلہ اور آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں اکثر ایک سوال آتا ہے اور وہ سوال کیا ہے سوال یہ ہے کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ آدمی کو برے لوگوں کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے تو یہ بھی تو سوال پیدا ہوتا ہے برے کے ساتھ نہیں رہیں گے تو برے کو سدھارے گا کون آدمی پاس ہی سوال آتا ہے نا کہ بھئی سارے لوگ اگر کہہ دیں نیک لوگ بروں کے ساتھ نہ ملیں اچھے لوگ غلط لوگوں کے ساتھ نہ ملیں تو پھر برے لوگوں کو سدھارے گا کون اس سوال کا جواب آپ کو اور مجھ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ملتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اسلام کی تبلیغ کے لیے آئے نا اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے مسلمان مکہ کے اندر آپ اکیلے مسلمان ہدایت پر آپ اکیلے صحیح انسان آپ اکیلے مسلمان آپ اکیلے دیندار آپ اکیلے سارا معاشرہ بگڑا ہوا ہے ایسا ماحول میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کیا کیا کام کیا دیکھو دو باتوں میں فرق یاد رکھنا نیک آدمی کو برے آدمی تک جانا چاہیے برے آدمی کو سمجھانا چاہیے برے آدمی کو نصیحت کرنی چاہیے لیکن برے آدمی کی صحبت میں اپنا وقت نہیں دینا چاہیے برے آدمی کو اپنی دوستی کا حق نہیں دینا چاہیے اس آدمی کو پتا چلنا چاہیے کہ تو اگر برا ہے تو اس لائق نہیں
کہ سماج کا کوئی نیک کوئی اچھا آدمی تیرا دوست بن سکے اور اسے یہ احساس ہونا چاہیے سدھرنا تیری ضرورت ہے نیک انسان کی ضرورت نہیں اور تو اگر سدھرنا چاہتا ہے یہ نیک لوگوں کی صحبت چھوڑ کر برے لوگوں میں نہیں گزارے گا وقت وہ آئے گا اپنی بات کر کے نکل جائے گا جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے مکہ کے بڑے بڑے عرب کے بڑے بڑے بازار لگتے تھے بازار میں جا کے اللہ کے نبی سمجھاتے تھے لیکن اللہ کے نبی نے بازار کے لوگوں کو اپنا دوست نہیں بنایا ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سبق سکھایا کہ برے لوگ جب اپنی برائی چھوڑ کر اپنے برے دوست چھوڑ کر آپ کی صحبت میں آئے نا تو وہ صحابہ کہلائے ابوبکر مشرکین کو چھوڑا شرک کو چھوڑا حضرت ابوبکر نے وہ ابوبکر صحابی رسول بنے عمر نے اپنے شرک کو چھوڑا مشرکین کو چھوڑا یاد رکھنا میرے بھائیو قربانی برے آدمی کو دینی ہے چھوڑنا برے آدمی کو ہے اپنی صحبتیں اپنے تعلقات اپنی عادتیں اسے چھوڑ کر آپ کے ساتھ آنے کی ضرورت ہے آپ کو کسی برے آدمی کے ساتھ وقت گزارنے یا برے آدمی کو اپنا دوست بنانے کی ضرورت نہیں اسلامی شریعت کا یہ ضابطہ اپنی جگہ پہ طے ہے کہ نیک آدمی کبھی بروں کی صحبت نہیں اختیار کرتا ہم برے لوگ نیک لوگوں کی صحبت کی تلاش میں آتے ہیں اگر ان کو اپنی دنیا اپنی آخرت دونوں سنوارنے برے آدمی کو نیک لوگوں کی صحبت میں آنا چاہیے آپ برائی کے مقامات پہ جا کے وہاں اپنا وقت نہ بتائیں آپ جائیں اگر ضرورت ہے آپ جائیں اگر کام کرنا ہے بات کرنی ہے لیکن آپ کو یہاں نیک لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے جہاں پہ برا آدمی آ کر نیک بنے گا آپ اللہ کے نبی کی پوری سیرت پڑھ لیں آپ نے سارے گناہوں ساری غلطیوں پہ لوگوں کو ٹوکا شرک سے روکا زنا سے روکا قتل سے روکا چوری سے روکا دھوکے سے روکا ظلم سے روکا لوگوں کو برا بھلا کہنے سے روکا ظلم کرنے سے روکا سارے گناہوں سے اللہ کے نبی نے روکا لیکن مشرک آپ کا دوست نہیں تھا کوئی کافر آپ کا دوست نہیں تھا کوئی آدمی شرابی آپ کا دوست نہیں تھا کوئی بدکار آپ کا دوست نہیں تھا کوئی جھوٹ بولنے والا کوئی سود خور آپ کا دوست نہیں تھا آپ نے معاملات سب کے ساتھ کیے لیکن دوست آپ نے صرف ان کو بنایا جو ایمان لا کر اللہ کے نبی کے ساتھ ہی بن پائے حاضرین گرامی اللہ کے نبی کی سیرت کا یہ سبق مجھ کو اور آپ کو بتاتا ہے برے آدمی کو سماج میں تنہا ہونا چاہیے نیک لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کا دوست ہونا چاہیے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یہ برے آدمی کی سزا بھی ہے یہ برے آدمی کی سزا بھی ہے کہ وہ یکا اور تنہا رہے اور یہ برے آدمی کو سدھارنے کا سنوارنے کا طریقہ بھی ہے کہ سماج میں اس کو اکیلا چھوڑ دیا جائے سماج میں اسے بے اکیلا کر دیا جائے یہاں تک کہ اسے احساس ہو کہ اگر ہدایت کا معاملہ ہوتا میں سماج میں کبھی ایسا ہمیشہ کے لیے اکیلا نہ ہوتا آپ کو معلوم ہے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک آدمی تھا صبیغ ابن عسل اس کا نام ہے صبیغ ابن عسل یہ آدمی اس کا معاملہ یہ تھا رہتا کوفہ بصرہ کے علاقے میں تھا تو کرتا کیا تھا لوگوں کے پاس جاتا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حروف مقطعات ذکر کیا حروف مقطعات کیا ہیں الف لام میم اللہ تعالیٰ نے بعض سورتوں کے شروع میں کچھ حروف ذکر کیے ان حروف مقطعات کا معنی کیا ہے مطلب کیا ہے اس کی تفصیل کا یہ وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ ہے کہ یہ مسئلہ اہل علم نے جو اس کا معنی بیان کیا وہ معنی لوگوں کے لیے کافی شافی لیکن اس کا معاملہ یہ تھا کہ سارے قرآن کی آیتیں چھوڑ دیتا انہیں ٹکڑوں کو لیتا جا کے بے علم آدمی عوام الناس میں جا کے سوالات کرتا ایسے سوالات کرتا کہ جس کے نتیجے میں لوگوں کا ایمان ڈگمگانے لگے لوگوں کے اندر شبہات پھیلنے لگے یہی کام کیا کرتا تھا صبیغ ابن عسل گورنر نے حضرت عمر ابن خطاب کے پاس خط لکھ کر بھیجا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کہا میرے پاس بھیج دو اس کو آیا حضرت عمر ابن خطاب نے اسے بلایا پوچھا کیا مسئلہ کون ہو تم کہا نا عبداللہ صبیغ میں اللہ کا بندہ صبیغ ہوں حضرت عمر ابن خطاب عمر تھے ایمان بھی تھا جلال بھی تھا تقویٰ بھی تھا اور اختیار بھی تھا خلیفہ تھے نا حضرت عمر ابن خطاب نے کہا نا عبداللہ عمر تو اگر اللہ کا بندہ صبیغ ہے تو میں عبداللہ میں اللہ کا بندہ عمر ہوں اور چھڑی لی چھڑی لے کے خوب مارا یہاں تک کہ روایت میں ہے کہ یہاں تک کہ اس کے سر سے خون بہنے لگا حضرت عمر نے بھیج دیا کہا جاؤ مدینہ ہی میں رہو جاؤ کل آنا کل پھر بلایا کچھ پوچھا نہیں پھر مارا تین دن خوب مارا یہاں تک کہ پھر خون آلود ہو گیا کہا جاؤ پھر تیسرے دن آیا تیسرے دن بھی پکڑ کے پیٹا اور پیٹنے کے بعد حضرت عمر ابن خطاب نے کہا پھر جاؤ تو اس آدمی نے کہا کہ عمر جو شیطان سر میں سمایا تھا نا وہ نکل گیا ہے اللہ کے لیے مجھے معاف کیجئے مجھے جانے دے دیجئے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ٹھیک ہے اگر یہ ہے واپس لوٹ جاؤ اپنی بستی کو اپنے علاقے چلے جاؤ گیا وہ آدمی
حضرت عمر نے پیچھے سے خط لکھ کر بھیجا گورنر کو، کہا کہ اس آدمی کے ساتھ سماج کے لوگوں کو یہ ہدایت کر دینا، جہاں کہیں یہ آئے نا اس کے ساتھ اطراف و اکناف کوئی نہیں بیٹھے گا، کوئی اس کے ساتھ نہیں بیٹھے گا، وہ رہے گا بستی میں لیکن کوئی اس سے تعلقات نہیں رکھے گا، اس لیے کہ جو آدمی دین و ایمان کی واضح باتیں چھوڑ کر ادھر ادھر کے شبہات لا کے لوگوں کے ایمان کے لیے آزمائش کا سبب بن رہا، کوئی نہیں بیٹھے گا۔ کہتے بڑا تاریخ آپ پڑھ کر دیکھیں، لکھا ہے صورتحال یہ ہوتی، لوگ مسلمان چار چھ لوگ کہیں بیٹھے ہوتے، یہ آدمی آتا ساری مجلس کے لوگ جیسے ہی وہ آتا ہر آدمی اپنی اپنی جگہ اٹھ کر چلا جاتا، حتی اصبح کالجمل الاجرب، خارش زدہ اونٹ کو دیکھ کر جس طرح صحیح سالم اونٹ بدکنے لگتے ہیں، بھاگنے لگتے ہیں، سارے کوفہ کے لوگ بسرا کے لوگوں کا یہی معاملہ تھا، بسرا کے سارے لوگ اس آدمی کو چھوڑ کر ادھر ادھر ہو جاتے، تنگ آ گیا، اپنی سمجھ میں آ گئی اسے بات کہ میری اپنی اسی غلطی کی وجہ سے کہ میں خامخواہ لوگوں میں شبہات پھیلاتا ہوں مجھے یہ سزا دی گئی ہے۔ اس نے گورنر کے سامنے آ کر عاجزی کی، گورنر نے پھر حضرت عمر ابن خطاب کو لکھ بھیجا کہ آپ کی سزا کے بعد لگتا ہے آدمی سدھر گیا۔ حضرت عمر ابن خطاب نے کہا ٹھیک ہے، اگر وہ اپنی غلطی سے توبہ کر رہا ہے تو پھر اس آدمی کو لوگوں سے ملنے جلنے کی آزادی دی جائے۔ میرے بھائیوں بات کیا بتانا ہے، دیکھو کوئی آدمی غلط ہو نا، غلط عادت و اتوار کا، اس کے ساتھ رہنا خود اس کی ہمت افزائی ہے، ایسے آدمی کو سماج میں یکا و تنہا کرو، ایسے آدمی کو احساس دلاؤ کہ تم یہ غلط روش میں جا رہے ہو، تم اگر سود خور ہو تو تمہیں شرم آنی چاہیے کہ میں اکیلا سود خور ہوں، تم اگر بدکار ہو تمہیں لگنا چاہیے میری بدکاری کی وجہ سے سارا سماج میرے خلاف ہو گیا، تم اگر کسی بھی قسم کی بدعتی میں مبدعت میں مبتلا ہو تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس بدعت نے مجھے سماج میں تنہا کر دیا ہے، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تم نے غلطی کی ہے، تو یہ اسلامی شریعت آپ کو تعلیم دیتی۔ میرے بھائیوں بات میں کیا بتانا چاہتا ہوں، پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ بڑی صحبتیں آپ کے میرے اور آپ کے دین ایمان کا نقصان کرتی، بڑی صحبتیں مجھ کو اور آپ کو برباد کرتی ہیں، اور سب سے بڑی بات جو اللہ کے نبی نے بیان فرمائی وہ یہ المرء مع من احب، روز قیامت اللہ تعالیٰ آدمی کو اسی کے ساتھ اٹھاتا ہے جس سے اس کی محبت ہوتی۔ دنیا میں زندگی بھر برے لوگوں سے محبت کرو، گمراہوں سے محبت کرو، کیا امید رکھتے ہو روز قیامت اللہ نیک لوگوں کے ساتھ اٹھائے گا، انبیاء کے ساتھ اٹھائے گا، صحابہ کے ساتھ اٹھائے گا، تابعین کے ساتھ اٹھائے گا، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ اٹھائے گا؟ نہیں ہوگا۔ المرء مع من احب، جس سے تم نے زندگی بھر محبت کی نا، حشر بھی اللہ اسی کے ساتھ کرے گا، اور اگر وہ ہدایت یافتہ نہ ہوا تو پھر تمہارا حشر کیا ہوگا تم سمجھ سکتے ہو۔ حاضرین گرامی، پیغام جو مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں آپ کے میرے گناہوں کی سزا ایسے بھی دیتا ہے کہ قرآن کی اس آیت میں سورہ فصلت کی جو خطبہ جمعہ کے آغاز میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ نے یہ بات بیان فرمائی وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَا، اللہ کی سزا ایسے بھی آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو غلط دوست دے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ غلط لوگوں کا ساتھی بنا دیتا ہے۔ فَزَيَّنُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، اب یہ برے دوست کیا کرتے ہیں، تمہاری غلطی کو بھی تمہاری خوبی بنا کے دکھاتے ہیں، تمہاری برائی کو بھی تمہاری اچھائی کا بنا کے دکھاتے ہیں۔ فَزَيَّنُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، یوں لگتا ہے آگے پیچھے خیر ہی خیر ہے، تم خیر ہی خیر میں جی رہے ہو، یہی صورت حال ہوتی ہے۔ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ، پھر وہ وقت آتا ہے کہ اللہ کا فیصلہ آتا ہے اور آدمی برباد ہو جاتا ہے، آدمی ختم ہو جاتا ہے، اور ایسا ایک بار نہیں، پچھلی امتوں میں بھی اللہ کر چکا ہے، اگلی امتوں میں بھی اللہ تعالیٰ یہ کرے گا۔ اور اللہ نے آگے فرمایا کہ یہی لوگ خاسرین، خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھنا میرے بھائیوں، برے ساتھی، برا آدمی، برا رہنما، برا رہبر اللہ تعالیٰ کی سزا ہوتی، اپنے گناہوں سے بھی توبہ کرو اور اپنے ان غلط قسم کے جو بھی تمہارے دوست جس قسم کے بھی ہیں ان کو بھی پہچان کر ان سے دوری بناؤ، اور ایک مرتبہ اگر آپ نے برائی اس کو پہچانا اور برے کو پہچانا، اپنے آپ کو دور کرنے کی کوشش کی نا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَن يَسْتَعِفَّ يُعِفَّهُ اللَّهُ، جو بندہ اپنے دامن کو پاک رکھنا چاہتا ہے، جو بندہ اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، يُعِفَّهُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ اسے بچا لیتا ہے۔ اور جو بندہ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو آدمی رسول کی تعلیمات کو ایک طرف چھوڑ دیتا ہے اور مومنوں کا ساتھ چھوڑ کر دوسرے راستے پہ چلتا ہے، اللہ نے فرمایا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، وہ جس رخ پہ جاتا ہے ہم اسی رخ پہ اسے آگے بڑھاتے جاتے ہیں، وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ، آخرت میں بالآخر اسے جہنم میں جھونک کر چھوڑتے ہیں۔
وساءت مصيرا اور یہ جہنم بہت بہت برا ٹھکانہ ہے۔ حاضرین گرامی، جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا تھا وہ یہ کہ صحبتیں، ماحول، ملنے جلنے والے اور ہمارے اور آپ کے دوست یہ ہمارے اور آپ کا دین بن جاتے ہیں، ہمارے اور آپ کے دین کو بگاڑنے کا سبب بنتے ہیں۔ اللہ سے اس کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو بری صحبتوں سے بچا لے، اچھی صحبتیں اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی برائیوں سے نفرت کرنے والا، برے ماحول سے نفرت کرنے والا، بدعتوں سے نفرت کرنے والا، گمراہیوں سے نفرت کرنے والا اور اللہ تعالی کے پاس اللہ تعالی کی ہدایت کا طلبگار بننے والا مجھ کو اور آپ کو بنائے۔ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی سزا ہماری گمراہی کی شکل میں نہ رکھے، اللہ ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے، ہمیں گمراہیوں سے بھی اللہ تبارک و تعالی بچا لے۔ اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔